बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब तो बेखिरियात होंगे अल्लाह पाक के रहम व करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी जुमेरात का दिन है और मैं आज आप दोस्तों को प्योर राजनपुरी गुलाबी एक गब्बन बकरियों की मैं शानदार ऑफ़र देने वाला हूँ। आज लाट छोटी है, रेट बड़ा सस्ता होने वाला है। सिर्फ आज मैं आप दोस्तों को जो लाट दिखाने वाला हूँ ना, एक ब्रीडर बकरा है और बाकी माशाल्लाह मेरे पर अभी 9 बकरियां हैं और 9 की 9 बकरियां 1.5 से 2 महीने की प्रेग्नेंट है। और आज का जो रेट होगा ना कोई 32 होगा ना 35 होगा। और आज आपको मैंने प्योर चीज़ों की भी पहचान करवानी है। हर बकरी मेरे पर अभी वाइट तो होती है लेकिन गुलाबी नहीं होती। आज ऐसी मैंने लाट बनाई है ना, आज 100 जानवरों की लाट में से सिर्फ आज मैंने 10 जानवर निकाले हैं जो एक नंबर क्वालिटी की राजनपुरी गुलाबी बकरियां होती हैं। आप जब इस तरह की चीज़ें अपने फार्म पे डेरे पे ठहराएंगे ना, जितने भी आपके दोस्त अहबाब हैं, भाई हैं या कोई भी है, जब इस तरह की चीज़ें आपके डेरे पे ठहरी होगी ना तो वाकई आप कहेंगे कि मेरे पर भी आपने कोई चीज़ ही मंगवाई है। लाट अच्छी है, रेट बड़ा सस्ता है। 9 बकरियां एक बकरा आप दोस्त आज मेरे से ले लेते ना, अगर आप दोस्त इनके ऊपर 1 साल अच्छी मेहनत कर लेते हैं, कम से कम आपको इसमें 20 से 25 लाख रुपए की बचत है। और दांतों में क्या है, रेट क्या है, मज़ीद मालूमात में आपको बाइक कैमरे दूँगा। रिक्वेस्ट ये मेरे पर अभी वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है। अगर आपको ये लाट कार्गो पे चाहिए या अगर आप उसने मेरे फार्म पे ना चाहते हैं तो रात नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर होंगे। एक मेरा होगा और एक मेरे छोटे भाई का होगा। मैं देखना चाहता हूँ आज कौन खुश नसीब भाई जल्दी रब्ता करेगा। बाकी आपने मेरी मेहनत भी देखनी है। अगर वीडियो पसंद है तो एक लाइक करना है, दूसरा कमेंट करना है और तीसरा अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है। पहले आपको बकरियां दिखाता हूँ, राब्ता आपने जल्दी करना। और ये है माशाल्लाह मेरे पर अभी भाई कैमरे की वीडियो और ये है कुल टोटल 10 जानवरों की लाट है। तो सबसे पहले मैं आपको इन बकरियों की उम्र बताता हूँ। सारी बकरियां 12 और 14 महीने के अंदर है। मसलन खीरी और 2 दांत पट्टे हैं, इसके अंदर 6 दांत कोई बकरी नहीं है, कोई 8 दांत या 4 दांत बकरी नहीं है। आप लेते हैं 6 दांत बकरी, आप बोल लेते हैं 8 दांत बकरी, वो 1 सुआ करके भी बूढ़ी हो जाती है। ये नौजवान जानवर हैं, ये 10 सुए करेंगी ना तो तब जाके ये मेरे पर भी बूढ़ी होंगी। और लाट भी बड़ी प्यारी है। जो रेट होगा ना आपकी सोच से भी इंशाल्लाह कम आपको दूंगा। मजीद आपको जब मैंने एक एक करके सारे जानवर दिखाने ना बकरियां, तो आपको इनकी सही माने में क्वालिटी समझ जाएगी कि आज खलील भाई ने किस तरह की लाट हमें दिखाइए। क्योंकि दोस्त कहते हैं यार खलील भी आप छोटी लाटें बनाते हैं। अगर आप दोस्तों ने मेरे फार्म पे आना चाहते हैं, अगर आप दोस्तों को बच्चों वाली बकरियां चाहिए वो भी मेरे पास होती हैं। प्रेग्नेंट बकरियां चाहिए, मुंदरे छतरे चाहिए, आपको जिस क्वालिटी का माल लेना चाहते हैं खलील गोड फार्म का विजिट करें। अल्लाह के हुक्म से चीजें भी अच्छी होंगी और रेट भी जो ना बड़ा ही सस्ता आपको देंगे। और आपके सामने चारे वगैरह भी खिला रहे हैं। कोई सुनना तरीका जैसे होता है, मैं हर वीडियो में बोलता हूँ, हमारे फार्म पे कोई जानवर आपको बीमार नहीं मिलेगा और कोई जानवर नुक्स वाला नहीं होगा और कोई ऐब वाला नहीं होगा। और जितने भी मैं अपने फार्म पे बकरे और बकरियां देता हूँ दोस्तों को, मैं वैक्सीन वगैरह लाजमी करवा देता हूँ। मैं यही कहता हूँ कि बाद में दोस्तों को मसला परेशानी ना हो। कोई दोस्त कहते हैं राजनपुरी बकरी कामयाब नहीं, भाई कामयाब पूरे पाकिस्तान में होती है लेकिन सही माने में आपको वैक्सीन नहीं करवा के देते। और ये वो कामयाब तरीन ब्रीड है, इसको पूरे पाकिस्तान में लोग पसंद भी करते हैं और इनकी पूरे पाकिस्तान में डिमांड है। आप इन्हीं के जो मेल बकरे लोग देखते ना राजनपुरी तैयार करते हैं 2-2 लाख का, 3-3 लाख रुपए का इन्हीं के बच्चे सेल करते हैं। आप मेल बकरे जो ना उनकी आप कुर्बानी कर सकते हैं और जो बकरियां ना आप उनसे मेरे पर भी फार्मिंग करते रहें। अगर आपका 50 बकरियां लेने का माइंड है, 100 बकरियां लेने का माइंड है, लेकिन मैं तो आपको रिकमेंड हर वीडियो में बोलता हूँ आप माल मेरे से लो या जिधर से मर्जी लो, लेकिन 9 से 10 जानवर पाल लें। एक तो आपको 50 से भी जो है ना ज्यादा मुनाफा देंगे। 2 किलो टेडी माल लेते हैं, साल साल अपनी मेहनत जाया बर्बाद करते हैं। ये आपकी 9 बकरियां अभी ये 1.5 से 2 महीने की प्रेग्नेंट हैं। तकरीबन 3.5 माह के बाद अगर ये आपकी बकरियां 2-2 बच्चे भी देना शुरू कर देते ना तो कम से कम मैं आपको बता रहा हूँ आपके 18 बच्चे होंगे। और ये भी बकरियां 12 से 14 माह के अंदर 1 सुआ नहीं 2 सुए करती है। 2 सुओं का आप हिसाब लगा कम से कम भी इनके 36 बच्चे होंगे 1 साल के बाद। ये मेरे पर भी रिज्क हक की लाल है। एक तो बकरियां पालने से घर में बरकत भी होती है और आपकी रिज्क की भी तंगी दूर होगी और हमारे नबी की दुआ भी है। और जिस भाई को ये 10
اور جس بھائی کو یہ 10 کے 10 جانور چاہیے 3 لاکھ روپے کی پوری لاٹ دیں گے آپ کو میری طرف سے پورے پاکستان میں کارگو فری دیں گے. آپ کی جب ایک ایک بکری تیار ہوگی 2 بچے دینا تو صرف آپ کی 2 بکریوں کے پیسے ہوں گے. باقی جتنا بھی آپ کو مال ہے نا یہ سارا فری ہے. جتنے بھی دوست میرے باہر پردیش ملک بیٹھے ہو نا اپنے کسی رشتہ دار عزیز کو اس طرح کی لاٹ لے کے دیں. آپ کا فارم میرے پر بھی بنایا بن چکا ہے. اگر آپ 2 سے 1 سال بھی محنت نہیں کرنا چاہتے تو کم سے کم آپ 3.5 ماہ کے بعد آپ کے دیکھیں 18 ان کے بچے ہوں گے صرف بچے. پھر بکریاں دوبارہ کراس ہو جائیں گی. اس سے بیسٹ میرے پر بھی کوئی کاروبار نہیں ہے. اپنے لیے اگر اپنے بچوں کے لیے کچھ کمانا چاہتے ہیں اس طرح کی لاٹ لے لیں. اور جو ریٹ آپ وہ ہے نا وہ 30,000 کے ساتھ کارگو فری ہے. اکیلا بکرا اس میں 45,000 روپے والا وہ بھی میں آپ کو دے رہا ہوں 30,000 کے حساب سے کارگو بھی فری کر کے. الگ الگ لیں گے تو وہ بار بار بول رہا ہوں کہ ان کا میرے پر بھی ریٹ زیادہ پڑے گا. ابھی میں ساری پٹھیں آپ کو ایک ایک کر کے جاتا ہوں مزید آپ کو صحیح معنی میں کوالٹی سمجھ جائے گی. تو ماشاءاللہ میرے پیارے بھی ابھی سارے جانور میں آپ دوستوں کو ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں. یہ نمبر 1 کے اوپر بریڈر بکرا ہے. کوئی بھی گوڈ فارم والا آپ کو جانور ایک ایک کر کے نہیں دکھائے گا. آپ کو میں نے وعدہ کیا تھا کہ میں نے پیور چیزوں کا بھی شوق کروانا ہے. ساری چیزیں کوالٹی میں آپ کو 1 نمبر چیز کر کے دکھا رہا ہوں. لیکن بکری وائٹ تو ہوتی ہے لیکن گلابی نہیں ہوتی. آپ کو میں یہ دیکھیں پیور چیز کی پہچان. یہ طوطا فیس ہوتا ہے ماشاءاللہ ٹھیک ہے. اور یہ بکرے کو آپ چیک کرنا کیرا بکرا لینا چاہتے ہیں 50,000 روپے کا آپ کو دیں گے. لاڑ لیں گے تو آپ کو 30,000 کے حساب سے. یہ نمبر 1 پہ ہے. یہ اس وجہ سے ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں. میں یہ کہتا ہوں کہ آپ دوستوں کو اچھا سا شوق کرواتا ہوں اور آپ کو کوالٹی کا پتہ ہونا چاہیے کہ خلیل بھائی ہمیں جانور کس طرح کے دکھا رہے ہیں. لے جب اس اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 2 کے اوپر پاٹ. اس طرح کی پاٹ آپ محمد پور میں یا راجن پور میں ریٹ چیک کریں گے نا آپ کو 40,000 روپے کی نہیں دیں گے. منڈیوں پہ رلتے ہیں نقص والا مال لیتے ہیں. آپ کو ایک ہی ساتھ لاٹ مل رہی ہے اور وہ بھی صاف ستھری. فائدہ اٹھائیں گے تو خوش نصیب ہوں گے. اگر اس طرح کی آپ لاٹ نہیں لیتے تو کبھی بھی آپ فارمنگ جانوروں سے نہیں کرتے. یہ 2 نمبر پاٹ آ رہی. ابھی میں آپ کو 3 نمبر دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں پیور چیز کی پہچان قریب سے آپ چیک کر دیں. اور یہ الحمدللہ سے دوستوں نمبر آ رہی ہے ماشاءاللہ 3 کے اوپر پاٹ. پہلے آپ کو جو کہتی وہ راجن پوری تھی. ابھی یہ راجن پوری گلابی بھی آپ کو بکری دکھا رہا ہوں. سنگ بالکل چپے اور بالکل مڑے جیسے دوگلا ٹیڈی مال ہوتا ہے نا سنگ بڑے ہوتے ہیں. یہ اس طرح نہیں ہے بالکل چھوٹے سے. اور ایک تو کان آپ دیکھیں اللہ پاک نے کس طرح خوبصورت بنائی. یہ 3 نمبر پاٹ ہے. ابھی آپ کو 4 نمبر دکھاتا ہوں. اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے ماشاءاللہ 4 کے اوپر پاٹ. پیور چیزیں ہیں ساری پٹھیں بڑے سائز کے اندر. آپ بولیں خلیل بھی تعریف زیادہ کریں نہیں کرتا اللہ پاک کے ذات کی ہوتی ہے لیکن چیزیں آپ ویڈیو میں دیکھیں کس طرح کی دکھا رہا ہوں. یہ چیز آپ دیکھیں ماشاءاللہ منہ سے 2 دانت اور کھیری پٹھے ہیں. یہ 4 پیاری. ابھی آپ کو 5 نمبر کا تو لے جائیں. اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے ماشاءاللہ 5 کے اوپر پٹ. لیکن دکھانی میں نے آپ کو پہلے تھی نسل میں سب بکریوں سے زیادہ. دم بھی دیکھیں اور یہ فیس بالکل وائٹ جسے نکری بکریاں کہتے ہیں. لے جب اس کو. اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 6 کے اوپر پٹ. آپ اس کو بھی چیک کریں. ساری پٹھیں وی پی کانوں کی لینتھ آپ چیک کریں. وائٹ پٹھے ماشاءاللہ یہ فیس ہوتا ہے. آپ کو لاٹیں دکھاتے ہیں کوالٹی صحیح سمجھ نہیں آتی. اس طرح آپ چیزوں ایک ایک کر کے دیکھیں. لے جب. اور یہ نمبر آ رہی ہے 7 کے اوپر کیونکہ ابھی اذان بھی آنے والی. میں آپ کو جلدی سے دکھاؤں گا ٹھیک ہے. یہ 7 پہ آ رہی ہے. ابھی میں آپ کو 8 نمبر دکھاتا ہوں. لے 10 منٹ پہ. اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 8 کے اوپر پٹ. آپ اس کو بھی چیک کر لیں. ایک نشان ہوتا ہے نا یہ خدا قدرت ہوتی ہے. اس سے کجلی راجن پوری کہتے ہیں. نکوڑا آپ دیکھیں پیور انل چیز ہے. اسمیل بھی دوسری سیٹ دکھانا بکری کی. دوسری سیٹ بھی میں آپ کو چیک کراتا ہوں. آپ چیک کریں وہ بھی. یہ دوسری سیٹ دیکھیں وائٹ ماشاءاللہ پنک طوطا فیس ٹھیک ہے. یہ 8 پیارے بھی آپ کو 9 نمبر دکھاتا ہوں. اور یہ نمبر آ رہی ہے 9 کے اوپر پٹ ٹھیک ہے. آپ اس کو بھی چیک کر لیں. ابھی ایک رہ گیا آپ کو وہ دکھاتا ہوں پھر پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں. یہ 9 پہ آ رہی پیور چیز ہے ماشاءاللہ. اور یہ نمبر آ رہی لاسٹ کے اوپر 10 کے اوپر. یہ ماشاءاللہ چھوٹے چھوٹے سینگ ہے بالکل گلابی اور لال آنکھوں میں جسے بلی کی آنکھوں والا کہتے ہیں. گجرا والا میں دوست آپ لیے اس کو. اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی ویڈیو کین میں آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ چلا بھی لگے گاتا ہوں. دوبارہ بھی آپ کو رہتا ہوں 3 لاکھ روپے کی میرے پر ابھی پوری لاٹ دیں گے. اور میں بھی ویڈیو کا اینڈ کرنے والا ہوں. اوکے اللہ حافظ. جتنے بھی دوست اب آپ میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ فیس بک پہ دل کھول کر لائک کمنٹ شیئر کرنا.